دی پاک ذات تو حاضری دا آغاز کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ دی رحمت تو. تو ایک بلزم رحمت وسیع و بے پایا میں رے گزار تمنا میں تشنائے بارہ تیرا جمال کے کائنات کی تنویر میں ایک مسافر شب تیرگی میں سرگرداں تو وہ قدیم ہے کہ آغاز ہے نہ انجام میں وہ کہ حادثوں فانیوں بے خبر انسان تو ہر خیال کی رفت سے ارفع اعلیٰ میں لاؤں کون سے الفاظ تیری شان کے شایا تو آ سکے تو میرے غم کی کائنات میں آ میں آ گیا تیری چاہت میں اب کہاں سے کہاں عجب نہیں تو میرے غم کدے میں آ جائے عجب نہیں کہ میرے درد کو ملے درماں بجا کے لطف و کرم بے کنار ہے تیرا بجا کے مجھ کو ہے احساس تنگی داماں نگاہ فکر سے پردے ہٹا میرے مولا سرے فلک بھی دھواں ہے سرے نظر بھی دھواں تجھے ہے واسطہ تیری بقائے مطلق کا میرے وطن کی بقا کا بھی کچھ تو ہو ساواں تو ہی بتا تجھے کیا کہے تیرا واسطہ ملے زباں کو دل یا عطا ہو دل کو زباں لگتا واسف علی واسف صاحب کی حمد سے کوئی مشکل الفاظ سے مولا تیری حمد کی کوئی کر سکتا ہے تو تے خاک وچ نور سما دینا دیویں شہنشاہی پھڑ کے منگتیاں نوں جد نظر کرن دی تو پا دینا جے تو چاہے تے اپنے نبی تائی پھڑ کے مصر بازار وگا دینا ہیرے لال یقوت تے ایک پاسے ایک اٹی تو مل پوا دینا تیرے جھگے نوں آوے جے کوئی ڈاما ڈبا بیلاں تو ہاتھی مروا دینا ادھر جھگا حبیب دا وچ کربل ہووے لٹ تے توں لٹوا دینا تیرے ہمیشہ خدا کے بعد نام رسالت ماں باتا ہے پکارتے ہیں جب ہم ہمیں اندھیرے میں ستارے ساتھ لیے مہتاب آتا ہے ہم اس گلی کے گدا بے سبب ہوئے نہ کیا ہمیں بھی سود و زیان کا حساب آتا ہے بقدر ظرف کسے روشنی نہیں ملتی وہاں سے کب کوئی ناکامیاب آتا ہے شعور ہوگی ہماری مراد بھی پوری آج اس گلی میں جولیاں پھیلائے بیٹھے ہیں شعور ہوگی ہماری مراد بھی پوری کوئی سوال کرے تو جواب آتا ہے اللہ ایمان والوں بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم